السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، نحمده ونصلي على رسول الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Rules of Noon Saken and Tanween. اظہار ظاہر کرنا. حروف حلقی شین ہیں، حمزہ، ہا، اظہار یعنی ظاہر کرنا. حروف حلقی شین ہیں، حمزہ، ہا، عین، ہا، غین، خا. ڈیفینیشن یہ اظہار کی کہ تنوین یا نون ساکن کے بعد کوئی بھی حروف حلقی آئیں تو نون کو ظاہر کر کے گناہ کے بغیر جلدی پڑھیں گے، اس کو اظہار کہتے ہیں. یعنی کہ تنوین یا نون ساکن، تنوین دو زبر دو زیر دو پیش کو کہتے ہیں، نون ساکن کے بعد کوئی بھی حرف حلقی آئے تو نون کو ظاہر کر کے گناہ کے بغیر پڑھیں گے، اس کو اظہار کہتے ہیں. یعنی نون ساکن یا تنوین کے بعد حرف حلقی میں سے کوئی حرف آ جائے تو اظہار ہوگا، یعنی نون ساکن اور تنوین میں گناہ نہیں کریں گے. حرف حلقی شے ہیں، حمزہ، ہا، عین، ہا، غین، خا. فار ایگزامپل، حمزہ کا ہم لیتے ہیں، طیرن ابابیل، عذاب علیم. ہا کا ہم لیتے ہیں، سحر ھذا قوم حاد. یہ حرف حلقی میں سے حرف آ رہے ہیں تو ہم یہاں ظاہر کر کے پڑھ رہے ہیں، یعنی گناہ نہیں کر کے پڑھیں گے. عین، ہم عین کیا دیکھتے ہیں، یومن عظیم، سلام علیکم، ہا، نارن حامیت، علیم حکیم، غین، رب غفور اجر غیر، خا، یومئذ خاشیت علیم خبیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.